किसी जंगल में एक बुजुर्ग बाबा रहा करते थे। जंगल से गुजरने वाले राहगीर बाबा जी से अकीदत के इजहार के तौर पर कोई ना कोई चीज उनके पास रख जाते। बाबा जी आंख खोलकर देखते, जो फल पड़ा होता वो खा लेते, वरना जंगल के जानवर उन चीजों को खा जाते। ये सिलसिला इसी तरह चलता रहा कि लोग बुजुर्ग बाबा जी को इबादत करते देखते, मगर उन पर कोई खास तवज्जो नहीं देते। एक दिन एक नौजवान नारियल की गठरी लिए उस रास्ते से गुजरा तो उसने 4 नारियल बाबा जी के पास रख दिए। कुछ देर बाद एक लकड़हारा राजू वहां से गुजरा तो उसने एक नारियल तोड़कर बाबा जी को देते हुए कहा, ये लें बाबा जी, नारियल का पानी पी लें। बाबा जी पानी पी चुके तो राजू कहने लगा, दूसरा भी तोड़ दूं बाबा जी? बाबा जी उसे मना करते हुए कहने लगे, नहीं बेटा, इसे मत तोड़ो। ये तीनों नारियल अपने लिए तोहफा समझकर साथ ले जाओ। मैं तुम्हारे बारे में सब जानता हूँ, लेकिन याद रखना, इसको तोड़ते वक्त जो ख्वाहिश करोगे वो पूरी हो जाएगी। राजू बहुत खुश हुआ और खुशी खुशी नारियल लेकर घर को चल दिया। रोज घर पहुंचकर राजू कमाई हुई रकम के 3 हिस्से करता। ये एक हिस्सा खाने पीने के लिए, एक हिस्सा खैरात करने के लिए और एक हिस्सा बचत। उसकी ख्वाहिश थी कि वो लकड़ी का काम कभी नहीं छोड़ेगा। जिस दिन आमदन थोड़ी होती उस दिन राजू परेशान हो जाता। ओहो, आज तो खैरात की रकम कम हो गई है। लेकिन राजू को अपने खर्चे की रकम कम होने की कभी फिक्र नहीं होती थी। अचानक उसे नारियल का ख्याल आया। उसने नारियल को तोड़ा और दिल में सोचा, अल्लाह करे मेरी आमदन कभी थोड़ी ना हो, मेरे बीवी बच्चे आराम से रहें और मैं इसी तरह खैरात करता रहूं। उस दिन के बाद से उसका कारोबार बढ़ता चला गया। आहिस्ता आहिस्ता राजू अमीर हो गया। लोग उसे राजू जी कहकर बुलाने लगे। उसने एक मकान बना लिया और अपने बीवी बच्चों के साथ अच्छी जिंदगी गुजारने लग गया। अब राजू पहले से भी ज्यादा खैरात करने लग गया। राजू के घर के पास ही एक अमीर शख्स भी रहा करता था, जिसका नाम बख्शू था। बख्शू एक दिन कहने लगा, मैं राजू से ज्यादा कमाता हूँ, मगर राजू मुझसे ज्यादा अमीर कैसे हो गया? पता नहीं इसके पास इतने पैसे कहाँ से आ गए। इसी सोच और कश्मकश में वो एक रोज राजू से कहने लगा, राजू जी, आप रोज रोज तरक्की करते जा रहे हैं। अगर आप बुरा ना माने तो मुझे भी बता दें, आखिर इस सब का राज क्या है? क्या कोई खजाना हाथ लग गया है? नहीं नहीं भाई, ऐसी कोई बात नहीं है। ये सब तो जंगल वाले बाबा जी की मेहरबानी है। भोले राजू ने तमाम बात बख्शू को बता दी। बख्शू कहने लगा, फिर तो आपके पास 2 मजीद नारियल भी होंगे। क्या आप कल मुझे वो अनमोल नारियल दिखा देंगे? राजू ने हामी भर ली। अगले दिन बख्शू ने बाजार से एक नारियल खरीदा और छुपाकर राजू के घर पहुंच गया। बहुत देर तक नारियल को तकते रहने के बाद बख्शू ने आंख बचाकर अपना नारियल राजू के नारियल से तब्दील कर लिया और घर लौट आया। घर लौटते ही बख्शू नारियल तोड़ने ही वाला था कि उसकी बीवी बोल पड़ी, सुनिए, नारियल का पानी किसी बर्तन में डालना। बीवी के बोलने पर बख्शू को बहुत गुस्सा आया और वो गुस्से में बोल उठा, मुझे गरीब बनना है। बख्शू को अपनी गलती का एहसास हुआ कि मैं अमीर हो जाऊं। ये कहने की बजाय
اس کے منہ سے نکل گیا کہ میں غریب ہو جاؤں، مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ آہستہ آہستہ بخشو کی تمام دولت ختم ہونے لگی۔ ایک دن ڈاکوؤں نے اس کے گھر ڈاکہ مار کر باقی کی رقم بھی لوٹ لی۔ اس کی ایسی حالت ہو گئی کہ راجو نے اسے بہت سی رقم خیرات کر دی۔ بخشو نے اپنی غلطی تقسیم کرتے ہوئے راجو سے معافی مانگی۔ راجو کہنے لگا، کوئی بات نہیں میرے بھائی، تمہیں اپنی غلطی کا احساس تو ہوا، اب دوبارہ ایسی غلطی کبھی مت کرنا۔ یہ کہتے ہی راجو نے دوسرا ناریل بھی بخشو کو دے دیا۔ بخشو اس ناریل کو گھر لے گیا اور آئندہ کے لیے لالچ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے توبہ کر لی اور پھر سے امیر ہو گیا۔ تو بچوں، ہمیں اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ جو لالچ کرتا ہے وہ ہمیشہ نقصان اٹھاتا ہے۔ جو اللہ پاک نے آپ کے نصیب میں لکھ دیا ہے وہ آپ کو ہر حال میں ملے گا، اس لیے کسی سے حسد نہیں کرنا چاہیے اور ہمیشہ اپنی کمائی کا کچھ حصہ غریبوں پر خرچ کرنا چاہیے۔ اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ بھلے وقتوں کی بات ہے، ایک گاؤں میں دو کسان بھائی رامو اور شامو رہتے تھے۔ وہ دونوں دن بھر کھیتی باڑی کرتے اور پاس کے شہر میں جا کر غلہ بیچ کر اپنی گزر بسر کرتے تھے۔ رامو بڑا ہونے کے ساتھ ساتھ نہایت رحم دل بھی تھا۔ وہ اپنے چھوٹے بھائی کا بہت خیال رکھتا تھا، ہمیشہ اپنے چھوٹے بھائی کی ضرورتیں پوری کرتا اور اس کے پسند کی ہر چیز اس کو خرید کر دیتا تھا۔ جبکہ شامو بہت ہی لاپرواہ اور چالاک تھا۔ اس نے کبھی اپنے بھائی کے بارے میں نہیں سوچا تھا۔ کبھی کبھی تو وہ کام نہ کرنے کے عجیب عجیب بہانے تلاش کرتا تھا۔ اس کے بعد سارا کام رامو کو اکیلے ہی کرنا پڑتا، لیکن رامو پھر بھی بہت خوش تھا۔ ایک دن کی بات ہے، شامو مٹی کھود رہا تھا کہ اسے ایک صندوق ملا۔ جب اس نے صندوق کو باہر نکالا تو دیکھا صندوق سونے کے سکوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہ بہت خوش ہوا، لیکن وہ لالچ میں پڑ گیا اور اپنے بھائی کو بتانے کی بجائے صندوق گھر لے گیا اور اپنے کمرے میں چھپا دیا۔ وہ کہنے لگا، ارے واہ، میں ان سکوں کو بیچ کر بہت سا پیسہ بنا لوں گا اور پھر شہر میں گھر خریدوں گا اور باقی زندگی بھرپور مزے میں گزاروں گا۔ شامو نہیں چاہتا تھا کہ اس کے بھائی کو اس صندوق کے بارے میں پتہ چلے، لہذا اس نے گھر سے باہر جانا ہی چھوڑ دیا۔ وہ ہر وقت گھر میں رہ کر صندوق پر نظر رکھتا۔ رامو اس سب سے بے خبر تھا۔ گھر بیٹھے ایک دن شامو بیمار پڑ گیا۔ رامو کو اپنے چھوٹے بھائی کی فکر ہوئی تو وہ ڈاکٹر کے پاس گیا اور اس کے لیے دوائی لے کر آ گیا۔ اس نے دن رات شامو کا بہت خیال رکھا، حتیٰ کہ رامو نے اپنے بھائی کی دوائی کے لیے اپنی چہیتی سائیکل تک بیچ ڈالی تھی۔ شامو جانتا تھا کہ رامو کو اپنی سائیکل بہت پسند ہے اور یہی ایک سب سے قیمتی چیز اس کے بھائی کے پاس ہے، لیکن رامو نے اپنے بھائی کے لیے وہ تک بیچ ڈالی صرف اس لیے کہ وہ ٹھیک ہو سکے۔ شامو ندامت سے رونے لگا، اپنے کیے پر پچھتایا اور اپنے بھائی کے قدموں میں گر کر رونے لگا۔ کہنے لگا، بھائی مجھے معاف کر دو، آپ نے میرے برے وقت میں میرے لیے اتنا کچھ کیا اور میں نے کھیتوں سے ملا سونے کے سکوں سے بھرا صندوق آپ سے چھپایا۔ مجھے معاف کر دو، میں لالچ میں پڑ گیا تھا، لیکن اب مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے۔ بھائی مجھے معاف کر دو۔ کوئی بات نہیں شامو، تم ہی میری سب سے بڑی پونجی ہو۔ پیسہ ہو یا سونا، تم سے زیادہ قیمتی نہیں ہے میرے بھائی۔ تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، میرے لیے یہی کافی ہے۔ مجھے تم سے کوئی شکوہ نہیں۔ شامو بہت خوش تھا کہ اسے معافی مل گئی ہے
उसके बाद से शामू हमेशा हर काम में अपने भाई रामू का हाथ बटाता। दोनों भाई हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगे। सच कहते हैं, लालच बुरी बला है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद है तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब